إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم الله رب العزة نے اس مقام پر اپنے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک حکم دیا ہے نبئ خبر دو یہ امر کا صیغہ ہے اور امر وجوب پر دلالت کرتا ہے یعنی لازمی خبر دو یہ خبر دینا آپ پر فرض ہے اور یہ خبر دینا ایک حتمی امر ہے خبر کن کو دو عبادی میرے بندوں کو عباد عبد کی جمع ہے میرے بندوں کو خبر دو یہ بندے کون ہیں جن کا میں خالق ہوں مالک ہوں رازق ہوں ان بندوں کے ساتھ میرا تعلق کیسا ہے اللہ ارحم بہذہ من امہ لولدہ تعلق ایسا ہے کہ جو محبت اور پیار
اور رحمت اور شفقت ایک ماں کو اپنے بچے سے ہوتی ہے, اس سے زیادہ مجھے محبت اور پیار اپنے بندوں کے ساتھ. تو میرے بندوں کو خبر دو, خبر کیا دینی ہے؟ انی انا الغفور الرحیم, کہ بے شک بلا شبہ میں الغفور ہوں اور الرحیم ہوں. غفور عربی قواعد کے مطابق مبالغے کا صیغہ ہے جس میں کثرت اور شدت کا معنی ہے, کہ میں بہت زیادہ بخشنے والا ہوں, بڑی شدت کے ساتھ معاف کرنے والا ہوں. اور الرحیم یہ بھی عربی قواعد میں مبالغے کا صیغہ ہے, اس میں بھی شدت اور کثرت کا معنی ہے کہ میں بہت زیادہ رحم کرنے والا ہوں اور بڑی شدت کے ساتھ رحم کرنے والا ہوں. یہ وہ خبر جو اللہ تعالی نے یہاں اپنے پیارے رسول کے ذریعے اپنے بندوں تک پہنچائی ہے. یہ اس ذات کا تعارف ہے. یہ تعارف کسی اور مقام پر اس صیغے کے ساتھ ہے, وَإِنِّي لَغَفَّارٌ. غفار میں عربی قواعد کی روشنی میں مبالغہ اور بڑھ جاتا ہے. یعنی غفور بھی صیغہ مبالغہ ہے اور غفار بھی صیغہ مبالغہ ہے, لیکن غفار میں معنویت زیادہ ہے اور کثرت اور شدت زیادہ ہے. اس کا ترجمہ یوں کر لیجئے کہ میں خوب خوب بخشنے والا ہوں, گناہ جیسا بھی ہو معاف کرنے والا ہوں, جتنے بھی ہوں معاف کرنے والا ہوں. اور ایک مقام پر یہ تعارف اس طرح پیش کیا کہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جو اپنے اوپر گناہوں کی کثرت کے ساتھ زیادتی کر بیٹھے ہیں, کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بلا شبہ اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے اور معاف فرما دیتا ہے. یہ اس ذات برحق کا تعارف جو اپنے بندوں کے سامنے رکھا اس نے, تاکہ بندوں کو اس تعلق سے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہو جائے اور یہ پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ کس قدر غفور الرحیم ہے. تو فرمایا کہ نبی عبادی, میرے بندوں کو خبر دے دیجئے, انی انا الغفور الرحیم, کہ میں الغفور اور الرحیم ہوں. یہ دونوں اللہ رب العزت کے نام ہیں, غفور الرحیم, اور دونوں میں کمال کا معنی ہے. یعنی غفور کا معنی کمال کا بخشنے والا, اور رحیم کا معنی
کمال کا رحم کرنے والا. اور ان دونوں صفات کے جمع ہونے سے ایک تیسرا کمال حاصل ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت گناہگاروں کو دھتکار نہیں دیتا بلکہ معاف کرنے کے بعد انہیں اپنی رحمت کا مستحق قرار دیتا ہے. یہ ناموں کا اجتماع بڑا ایک امید افزا ہے. کہیں فرمایا کہ وہو الغفور الودود, کہ اللہ تعالیٰ غفور ہے اور ودود ہے. غفور کا معنی کمال کا بخشنے والا اور ودود کا معنی کمال کا محبت کرنے والا. اور دونوں صفات کے جمع ہونے سے نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ گناہگار بندوں کو خوب بخشنے کے بعد دھتکارتا نہیں ہے, چھوڑتا نہیں ہے, ٹھکراتا نہیں ہے, بلکہ ان سے محبت کرتا اور پیار کرتا. کہیں فرمایا کہ وہو الغفور الشکور, کہ اللہ تعالیٰ غفور ہے اور شکور ہے. یہاں بھی اللہ تعالیٰ کے دو باکمال ناموں کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ خوب بخشنے والا, کمال کا بخشنے والا, اور الشکور کمال کا قدردان ہے. نتیجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہگاروں کو بخشنے کے بعد, معاف کرنے کے بعد دھتکارتا نہیں, بلکہ اس کے بعد جو وہ نیکی انجام دیں گے اللہ تعالیٰ ان کی خوب قدر کرے گا. ان اعمال صالح کا اللہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے. اس کی قدر کے مظاہر وہی جانتا ہے. ایسا قدردان ہے کہ ایک کھجور کو پہاڑ بنا دیتا ہے, ایک نیکی کو 700 گنا بڑھا دیتا ہے. یہ اس کی قدردانی کے مظاہر. تو ان سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ کی جو معرفت ہے وہ ایک بڑی ہی امید افزا, کل بنی آدم خطاء بخیر الخطائین التوابون, آدم علیہ السلام کی ساری اولاد خطا کار ہے. ہر بندہ اپنے گناہوں کا اقرار اور اعتراف کرے اور اپنے خالق اور مالک کی, اس غفور الرحیم کی مغفرت پر کامل یقین رکھے, کسی قسم کا شک نہ ہو, یقین کامل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش کا مطالبہ کرے, اظہار کرے, تو اللہ رب العزت گناہوں کو معاف کرنے والا اور اپنے بندوں کو بخش دینے والا ہے. پھر اللہ رب العزت نے مغرب کی جانب ایک دروازہ بنا رکھا ہے, اس کا نام باب التوبہ ہے. جو بندے توبہ کرتے ہیں ان کی توبہ اس دروازے سے اوپر جاتی. دروازے کے تصور سے کو آپ کے گھروں کے دروازے آپ کے ذہن میں نہ آ جائیں, بلکہ بڑا وسیع دروازہ ہے. جب قیامت قائم ہوگی تو سورج اسی دروازے سے طلوع ہوگا, اور یہ سورج کروڑ ہا گنا بڑا ہے ہماری زمین سے. کتنا وسیع دروازہ ہے. جب سے یہ دروازہ بنا ایک لمحے کے لیے بند نہیں ہوا,
کھلا ہے اور ہمیشہ کھلا رہے گا اس وقت تک جب تک سورج اس دروازے سے طلوع نہیں ہو جاتا اور قیامت قائم نہیں ہو جاتا. تو ذات نے یہ دروازہ بنایا, اس کو کھلا رکھا, بڑا وسیع دروازہ, اور حکم دیا کہ توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اللہ تعالیٰ کی طرف آ جاؤ, پلٹ جاؤ سچی اور خالص توبہ کے ساتھ. یہ توبہ اس دروازے سے اوپر کو جائے گی اس ذات کی طرف جو غفور بھی ہے, رحیم بھی ہے, شکور بھی ہے, غفار بھی ہے, تواب بھی ہے, ستار بھی ہے. وہ ذات تمہاری یہ دعائیں قبول کرے گا اور تمہاری توبہ قبول کرے گا. پھر اللہ رب العزت نے ہمیں بہت سے اسباب فراہم کر دیے گناہوں کی بخشش کے. اگر وہ اسباب بروئے کار لائیں تو بندہ گناہوں سے پاک صاف ہو سکتا ہے. صرف ایک نماز کا معاملہ لے لیجیے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, والصلوات الخمس ما بینہن والجمعۃ الی الجمعۃ ورمضان الی رمضان مکفرات ما بینہن ما اجتنبت الکبائر. جو پانچوں نمازیں ہیں ان نمازوں کے درمیان جو وقفے ہوتے ہیں اور جمعے سے اگلے جمعے تک اور رمضان سے اگلے رمضان تک سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. ان پانچوں نمازوں کی اقامت وقفوں کے گناہوں کا کفارہ ہے. جمعے کی ادائیگی اگلے جمعے تک کے تمام گناہوں کا کفارہ ہے. رمضان کا اہتمام اگلے رمضان تک تمام گناہوں کا کفارہ ہے. ہاں, ایک شرط ہے, مجد ہونے بدل کبائر. بس شرط یہ کہ کبیرہ گناہوں سے بچا جائے. اب معنی یہ بنا کہ ان وقفوں میں جو صغیرہ گناہ ہیں یہ اعمال ان کا کفارہ بن جاتے ہیں, لیکن کبیرہ گناہ نہیں. یہ اعمال کبیرہ گناہوں کا کفارہ نہیں ہے. اس کا سہل راستہ توبہ ہے. بندہ یہ اعمال بھی جاری رکھے اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی توبہ کے دروازے کو دستک دیتا رہے, مستقل اور مسلسل توبہ کرتا رہے, تو ایک انسان پوری طرح گناہوں سے پاک صاف ہو سکتا ہے. تو یہ اعمال گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہیں اور گناہوں کا کفارہ ہیں. بلکہ جمعے کے بارے میں فرمایا فضل ثلاثت ایام, کہ ایک جمعہ آپ نے پڑھا اگلے جمعے تک گناہوں کا کفارہ بن جائے گا, اور تین دن اوپر, یعنی 10 دن کے گناہ معاف ہوں گے. گویا دن کم ہیں اور گناہوں کی معافی زیادہ ہے. ہفتے میں 7 دن ہیں, لیکن 2 جمعوں کی ادائیگی 7 نہیں بلکہ 10 دنوں کے گناہوں کا کفارہ ہے. بس شرط وہی کہ کبائر سے بچا جائے, اور کبائر اگر ہو جائیں تو فوراً توبہ,
اللہ رب العزت نے نیک اعمال کو گناہوں کی بخشش کا ذریعہ قرار دیا ہے. ایک محدث عبداللہ بن وہب رحمہ اللہ امام مالک کے شاگرد تھے, امام دار الحجرہ امام مالک کے شاگرد تھے, مصر کے علماء میں سے, غیبت سے بچتے تھے کسی کی غیبت نہ ہو جائے, کیونکہ غیبت ایک ایسا گناہ ہے کہ یہ ایمان کو دل میں اترنے سے روکتا ہے. اس کا ایمان اوپر ہی اوپر ہے جو غیبت کرتا ہے, جس کی دلیل نبی علیہ السلام کی حدیث ہے. ایک بار آپ تشریف لائے, کچھ صحابہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ نے ایک وعظ فرمایا جس میں یہ الفاظ بھی تھے, صحابہ سن رہے ہیں, اور آپ نے یہ ارشاد فرمایا, یا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم. اے وہ لوگو جو اب تک صرف اپنی زبانوں سے اسلام لائے ہیں, بس اسلام اور ایمان ان کی زبانوں میں, لم يدخل ایمان فی قلوبہم, اب تک ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا, جبکہ ایمان کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ وہ دل میں داخل ہو. اب تک وہ اوپر کے مسلمان ہیں, اوپر کے مومن ہیں, ایمان ان کے دلوں میں داخل ہوا ہی نہیں. کس بنا پر؟ دو جرائم کی بنا پر. فرمایا کہ لا تغتاب المسلمین, اپنے بھائیوں کی غیبت نہ کیا کرو. غیبت کا معنی یہ ہے کہ اسلام اوپر اوپر ہے, اندر داخل نہیں ہوا. اور ایک یہ عجیب تضاد ہے ایک مسلمان کی زندگی میں, نمازیں پڑھتا ہے, روزے رکھتا ہے, صدقات اور زکاتوں کے ڈھیر لگا دیتا ہے, حج کرتا ہے, عمرے کرتا ہے, اور ساتھ ساتھ غیبت بھی کرتا ہے. ایک عجیب تضاد ہے. مانا یہ سارے جو اعمال ہیں محض ایک لذت کی حد تک اوپر اوپر ہیں, ابھی تک دلوں میں رچے بسے نہیں ہیں. تو فرمایا کہ اے وہ لوگوں جو زبان کے مسلمان ہیں اور اب تک ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا, غیبت نہ کیا کرو. ولا تتبعوا عوراتهم, اور اپنے بھائیوں کی عیب جوئی نہ کیا کرو, ان کے عیب ڈھونڈنے کی اور تلاش کرنے کی کوشش نہ کیا کرو. یہ نہ ان کے پاس سے گزرو تو کان کھول کے گزرو, کیا باتیں ہو رہی ہیں, یہ ان کو گھور گھور کے دیکھو کیا کر رہا ہے. یہ دونوں کام جو ہیں اس بات کی دلیل ہیں کہ ایمان اوپر اوپر ہے, اندر داخل نہیں ہوا. تو باہر کے عبداللہ بن وہب کا ذکر ہو رہا تھا, غیبت سے بچتے تھے وہ, اپنے اوپر انہوں نے طے کر لیا کہ آئندہ اگر میں نے کسی کی غیبت کی تو میں ایک روزہ رکھا کروں گا, تاکہ گرم موسم میں روزے کی شدت, پیاس کی شدت مجھے اس گناہ سے باز رکھے. روزے شروع کر دیے, جب کبھی کوئی غیبت ہو گئی, کوئی زبان سے بات نکل گئی, تو روزہ رکھا کرتے تاکہ اس عمل کا کفارہ ہو جائے. اور جب دیکھا کہ روزہ اب آسان ہوتا جا رہا ہے, تو پھر انہوں نے ایک دینار
صدقے کی نیت کر لی کہ جب کسی غیبت ہو جائے تو ایک سونے کا سکہ صدقے میں دوں گا, جو کہ ایک گراں عمل ہے, بھاری ایک عمل ہے اتنی مقدار میں سونا خرچ کرنا. تو اس طرح اللہ تعالی نے انہیں اس گناہ سے مکمل بچا لیا. یہ سلف صالحین کا عمل کہ گناہوں سے معافی کے لیے اور پاک صاف ہونے کے لیے باقاعدہ اپنے اوپر بعض اعمال کا التزام کر لیا کرتے تھے, گناہوں کو یاد رکھا کرتے تھے. ابو حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ بدر میں ایک کڑوی بات کہہ دی. جب نبی علیہ السلام نے اعلان کروایا کہ میرے چچا عباس کو مت مارنا, وہ مسلمان ہیں, حالانکہ وہ کفار کے ساتھ آئے تھے مکہ سے, مجبوراً لائے گئے تھے, تو آپ نے اعلان کروا دیا میرے چچا عباس کو نہ مارنا. تھوڑی دیر قبل ابو زہبہ کے والد قتل کر دیے گئے تھے, مشرک تھے, جس کو ان کو ملال تھا, رنج تھا کہ میرے والد ایک زیرک انسان تھے, بڑے ذہین تھے, کچھ موقع ملتا تو شاید اسلام قبول کر لیتے, مگر قتل کر دیے گئے, رنج تھا ان کو. اسی رنج میں ڈوبے ہوئے تھے کہ نبی علیہ السلام کا یہ اعلان سنا کہ عباس کو نہ مارنا, تو زبان سے یہ جملہ نکل گیا, ہمارے باپوں کو مارا جائے اور آپ کے چچا کو نہ مارا جائے. فوراً یہ احساس ہو گیا کہ میں نے کیا ہے, گستاخانہ بات کہہ دی, کڑوی بات کہہ دی, حالانکہ وہ اعلان بالکل حق تھا, اللہ نے خبر دے دی تھی کہ عباس اسلام قبول کر چکے ہیں اور مجبوراً جہاں لائے گئے ہیں, مسلمان کو تو نہیں مار سکتے, قتال تو کفار کے ساتھ ہے. اس جملے کی چبھن ان کو پوری زندگی محسوس ہوتی رہی, یہ جملہ بھولے نہیں, توبہ کرتے رہے توبہ کرتے رہے, لیکن مطمئن نہ ہوتے. اور اپنی توبہ کے لیے ایک نشانی مقرر کر لی کہ یا اللہ میں تب سمجھوں گا کہ تو نے میری توبہ قبول کی ہے کہ کسی معرکے میں, کسی جہاد میں دشمن کی تلوار میری گردن پہ چل جائے اور میں شہید ہو جاؤں, تب میں سمجھوں گا تو نے میری توبہ قبول کر لی. پھر ہر جنگ میں شریک ہوئے, نبی علیہ السلام کے دور میں بڑی بڑی آٹھ نو جنگیں ہوئیں, ہر جنگ میں شریک رہے. بعض لشکر آپ نے بھیجے جن کو سرایا بولتے ہیں, وہ 80 کے قریب تھے, ان میں بھی جاتے رہے جن میں آپ کو بھیجا گیا, مگر وہ تلوار نہ چلی. اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی ہر مارکے میں گئے, حتیٰ کہ غالباً جنگ قادسیہ میں ان کی یہ خواہش پوری ہوئی, دشمن کی تلوار چل گئی, رتبہ شہادت پر فائز ہو گئے. تو کس طرح سلف صالحین کا موقف وہ بعد اعمال صالحہ کو اپنے گناہوں کی بخشش کی ایک علامت قرار دیا کرتے تھے, جیسے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ صلح حدیبیہ کے موقع پر انہوں نے ایک جملہ کہہ دیا اور اس جملے کی چبھن ان کو محسوس ہوتی رہی. جب اللہ کے نبی نے صلح کر لی اور صلح کی ظاہری شرائط اسلام کے خلاف جا رہی تھی, بے کفار غالب ہیں اور مسلمان مغلوب ہیں, جبکہ امیر عمر کی خواہش تھی کہ ہم صلح نہ کریں جنگ کریں, اس موقع پر کچھ باتیں ہو گئیں اور یہ جملہ کہہ دیا کہ کیف نقبل الدنیت فی دیننا, کہ اللہ کے نبی سچے نہیں ہیں,
ہم یہ ذلت اپنے دین میں کیوں قبول کریں؟ ہمیں سینہ تان کے کھڑا ہونا چاہیے، ڈٹ جائیں۔ ابو بکر صدیق سے کہا، انہوں نے ایک ہی جملے میں ان کا منہ بند کر دیا کہ کیا تم ایمان نہیں رکھتے کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں؟ اس پر وہ خاموش ہو گئے، مگر یہ جو الفاظ ادا ہو گئے ان کا رنج رہا۔ امیر عمر کا قول ہے کہ عملت لها اعمالا، پھر میں نے بڑی بڑی نیکیاں انجام دیں اس نیت کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ وہ جملہ جو میں نے کہہ دیا اس کو معاف کر دے، اس جملے کی بخشش کے لیے بڑے بڑے اعمال انجام دیے، بڑی بڑی نیکیاں انجام دیں اس جملے کی چبھن کو سامنے رکھتے ہوئے۔ یہ سلف صالحین اور ان کا گناہوں کی بخشش کے حوالے سے ایک مجاہدہ، ایک تصور، وہ گناہوں کی ہیبت کو جانتے تھے، جبکہ دین اسلام میں یہ بڑا آسان ایک عمل ہے، توبہ کے ذریعے، اعمال صالح کے ذریعے۔ ہم نے نماز کی بات کی تو نماز کی ادائیگی گناہوں کی بخشش کا باعث ہو سکتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من خرج من بیتی متطہرا، جو بندہ اپنے گھر سے وضو کر کے نکلے نماز پڑھنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتے ہیں اس کے قدم شمار کر، خطبۃ ترفع درجہ وخطبۃ تحد خطیئہ، ہر قدم کو دیکھو، جو پاؤں اوپر اٹھاتا ہے اس اٹھے پاؤں کے بدلے اسے جنت میں ایک درجہ اونچا عطا کر دو، اسی پاؤں کو زمین پر رکھتا ہے تو اس ٹکے پاؤں کے ذریعے اس کا ایک گناہ معاف کر دو۔ ہر اٹھا قدم جنت کے بلند درجے کا باعث ہے، ہر زمین پر ٹکا قدم ایک گناہ کی بخشش کا باعث ہے۔ تو یہ نماز اس کا اس معاشرے میں ہماری تطہیر اور تزکیے کا کردار، پھر نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، آپ نے مثال دی، لو ان نہرم بباب احدکم، اگر کسی کے گھر کے دروازے کے آگے ایک جاری نہر ہو اور اس میں پانچ بار روزانہ غسل کرے، صبح سے لے کر رات تک پانچ دفعہ غسل کرے، حل یب کا مندارہ نہیں شعی، اس کے جسم پر کوئی میل کچیل باقی بچے گی؟ صحابہ نے کہا کہ لا یبقا من درن ہی شیء، کہ نہیں، پانچ بار نہانے سے بھلا میل کچیل کہاں باقی رہے گی۔ فرمایا کہ فذلک مثل الصلوات الخمس، یہ مثال ہے پانچ نمازوں کی، جو بندہ پانچ نمازوں کا اہتمام کرے، ادا کرے، تو اللہ تعالیٰ گناہوں کی ساری میل مٹا دیتا ہے اور اس کو پاک صاف کر دیتا ہے۔ تو گناہوں سے پاک صاف ہونے کے لیے یہ عمل روزانہ ہمیں پکارتا ہے، مؤذن کہتا ہے حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح، نماز کی طرف آ جاؤ، یہ کامیابی کا راستہ، کامیابی سمیٹ لو۔ بندہ نماز میں داخل ہوتا ہے اور اگر نماز با جماعت ہو تو کچھ اور عمل ہیں جن سے گناہ معاف ہوتے ہیں، مثلا نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین، جب امام ولا الضالین کہے تو تم آمین کہا کرو، قولو، یہ قول میں
چہر کا معنی ہے بلند آواز سے. عربی زبان میں یقال یقول قولا, بات کہنا, یا قول, اس کا معنی بلند آواز سے بات کہنا, اتنا چہر کم از کم ہو کہ آپ کا پڑوسی سن لے. ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب صحابہ آمین کہتے تو کان المسجد زجا, مسجد گونج اٹھتی. تو تم آمین کہا کرو. فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ يُؤْمِنُونَ, اوپر فرشتے بھی آمین کہتے ہیں. مَنْ وَافَقَ تَأْمِينُهُ تَأْمِينَ الْمَلَائِكَةَ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, اور جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل گئی اس کے سابقہ تمام گناہ بخش دیے جائیں. یہ ایک آمین کا عمل سابقہ گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. یہ دین اسلام کی سماحت اور رب تعالیٰ کی طرف سے برکتوں اور وسعتوں کی ایک بڑی مثال ہے کہ محض آمین کہنے سے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اس میں شرط ہے کہ تمہاری آمین ملائکہ کی آمین کے موافق ہو جائے. ایک ہی وقت میں یہ آمین ہو, تم نیچے کہو اوپر فرشتے کہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ نمازوں کا اوقات, نمازوں کے اوقات اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے مقرر کردہ اوقات کے مطابق طے کیے جائیں. اور احادیث میں ہر نماز کا وقت بیان ہے, عصر کب پڑھنی, فجر کب پڑھنی. کچھ لوگ عمدن ان نمازوں میں تاخیر کرتے ہیں جو اس فضل سے محروم ہیں. فرشتے اسی وقت نماز ادا کرتے ہیں جو دین کی تعلیم اور ہدایت ہے اور جو پیارے پیغمبر کا طریقہ ہے. رکوع سے اٹھے, فرمایا کہ قولوا ربنا لک الحمد, ربنا لک الحمد کہا کرو. اسی سے ہمارے شیخ بدیع الدین راشدی رحمہ اللہ لفظ قولوا سے اسے دلال کرتے تھے. وہاں قولوا آمین ہے اور یہاں قولوا ربنا لک الحمد ہے, کہ جیسے آمین اونچی آواز سے کہنی چاہیے, ربنا لک الحمد ہی اونچی آواز سے کہو, کم از کم اتنا اونچا کہ آپ کا پڑوسی سن لے. کہ فرشتے بھی ربنا لک الحمد کہتے ہیں. من وافق قوله قول الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبه, اور جس کا یہ الفاظ کہنا فرشتوں کے الفاظ سے مل جائے, موافقت اختیار کر لے, اس کے بھی سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو ایک ایک عمل گناہوں کی بخشش پر منتج ہو رہا ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ایک اور, اذا صلى احدكم فيؤتى بذنوبه, جب تم نماز پڑھتے ہو تو تمہارے سارے گناہ لائے جاتے ہیں. فتوزع على راسه وعاتقيه, اور وہ گناہ سر پہ اور کندھوں پہ رکھ دیے جاتے ہیں. كلما ركع سجد تساقطت عنه, اور جب بھی بندہ رکوع کرتا ہے, سجدہ کرتا ہے, تو وہ گناہ گرنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ حدیث ان لوگوں کے لیے ایک بشارت ہے جو لمبے سجدے کے عادی ہیں. جو لوگ ٹکرے مارتے ہیں وہ اس نعمت سے محروم ہیں, انہیں رکوع و سجود کی قدر نہیں ہے. نماز کے اندر رکوع اور سجود, بڑی ان کی قدر کیجیے. صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رکوع اور سجدے کی مقدار ایک اندازے سے بتایا کرتے تھے جیسے 10 دفعہ تسبیح کی جائے. سبحان ربی الاعلی 10 بار پڑھا جائے,
اس مقدار کا آپ کا سجدہ رکوع ہوتا ہے. تو گناہوں کا جھڑ جانا گر جانا اس میں بھی نماز کا ایک عمل دخل ہے. بندہ نماز میں داخل ہوا سارے گناہ اس کے لائے گئے اور سر پہ اور کندھوں پہ ڈال دیے گئے. تو جب تک رکوع قائم ہے اور سجدے قائم ہیں تب تک گناہ جھڑتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ اگر رات کو توفیق دے قیام اللیل کی جہاں دیکھنے والا کوئی نہیں ہوتا, ریاکاری سے بندہ دور ہوتا ہے, لمبے رکوع اور سجود کرے, یقین ہو جائے کہ سارے گناہ جھڑ گئے اور سارے گناہ گر گئے. نماز پڑھ کے آپ نے سلام پھیرا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, من سبح اللہ ثلاثا وثلاثین مرہ. کچھ لوگ جلد باز ہوتے ہیں, سلام پھیرا اور مسجد سے بھاگ گئے. جو بندہ سلام پھیر کے 33 بار سبحان اللہ کہے, وحامد اللہ ثلاثا وثلاثین مرہ, اور 33 بار الحمدللہ کہے, وکبر ثلاثا وثلاثین مرہ, اور 33 بار اللہ اکبر کہے. فرمایا فتلک 99, یہ ٹوٹل 99 کا عدد بن گیا, 100. ثم قال فی تمام المئة, پھر 100 کا عدد پورا کرنے کے لیے ایک دفعہ یہ دعا پڑھ لے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد, یحیی و یمیت, وہو علی کل شیء قدیر, حدت عنہ ذنوبہ ولو کانت مثل زبد البحر. تو اس کے سارے گناہ گرا دیے جائیں گے, چاہے وہ گناہ اتنے وزنی ہوں جتنا وزن زمین پر موجود پانی کا ہے. جتنا پانی, یہ سمندر, نہریں, دریا, زمین کے اندر جو پانی ہے, یہ سارا جمع کر لیا, تولا جائے, اتنا وزن اس کے گناہوں کا ہو, تو اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے وہ سارے گناہ جھاڑ دے گا اور گرا دے گا. اب پڑھنے کا حق ادا کرو, اس طرح تیزی سے مت پڑھو جیسے کوئی بندہ پیچھے لگا ہوئے, نہیں, آرام سے ٹھہر کے ٹھہراؤ کے ساتھ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, باقاعدہ ہر حرف نمایاں ہو, کیونکہ عمل بہت بڑا ہے, اس کا اجر بہت بڑا ہے کہ زمین پر موجود پانی کی مقدار میں گناہ ہو, تو اللہ تعالیٰ اس عمل سے وہ سارے جھاڑ دے گا اور معاف کر دے گا. اب بات وہی ہے کہ اس کا تعلق صغائر سے ہے, صغیرہ گناہ جھڑ جائیں گے, اور کبیرہ گناہ اگر ہیں تو اس کے لیے آسان راستہ ندامت کی توبہ ہے. تو بندہ ان اعمال کی ادائیگی سے سارے گناہوں سے پاک صاف ہو سکتے ہیں. یہ ہماری ضرورت ہے اور دین کی برکت اور سماحت ہے کہ اللہ تعالی اس نے کس انداز سے اپنا تعارف پیش کیا, اپنے آپ کو غفار اور غفور کہا, معنی بخشنے والا, اور تواب کہا. تواب کے دو معنی ہیں, ایک ہے توبہ کی توفیق دینے والا, یعنی گناہ ہم کریں اور توبہ کی توفیق وہ دے. اگر ہم گناہ کریں تو اللہ کے عذاب کی حجت ہم پر قائم ہو جاتی. قوم لوط کو ایک گناہ کی پاداش میں تباہ و برباد کر دیا گیا, اس طرح قوم ہود ہے, قوم عاد اور قوم ثمود, اصحاب مدین, قوم شعیب,
ایک ایک گناہ کے ارتکاب پر ان کو تباہ و برباد اور تہس نہس کر دیا گیا. تم اس ذات کے زیادہ لاڈلے نہیں ہیں. پھر میں موقع دیتا ہے وہ یہ اس امت مرحومہ کے لیے اللہ تعالی کی رحمت کی وسعت. ایک حدیث کے مطابق جو بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالی فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ لا تکتبو, اس کو مت لکھو, انتظر ست ساعات, چھ پہر انتظار کرو, چھ پہر, جیسے ایک صبح کا پہر, پھر دوپہر, پھر سپہر, پھر شام کا پہر, چھ پہر انتظار کرو اور دیکھو میرا بندہ توبہ کرتا ہے نہیں کرتا. اگر توبہ کر لے تو لکھنے کی ضرورت ہی نہیں, میرے بندے کے نام اعمال کو سیاہ نہ کرو, لکھو نا, توبہ کر لے تو معاف کر دو. اور پھر بھی یہ بد نصیب اگر توبہ نہیں کرتا تو ایک گناہ لکھ لو, یہ چاہتا ہے کہ میرا عمل نامہ سیاہ ہو, تو کیا اس کے کرم کی وسعت ہے, کیا محبت کا عالم ہے کہ وہ تواب ہے, گناہ کرنے والوں کو عذاب نہیں دیتا, توبہ کی توفیق دیتا ہے. اور تواب کا دوسرا معنی توبہ قبول کرنے والا, توبہ کی توفیق خود ہی دی اور بندے نے توبہ کی تو وہ قبول کر لیتا ہے. یہ اس ذات کی معرفت, معرفت کے خزانے. تو ضروری ہے کہ ایک انسان اپنے آپ کو اس مقام کے حصول کے لیے پیش کر دے, تیار رکھے اور شرعی ہدایات پر عمل کرے. اور وہ بنیادیں جو میں فراہم کی گئیں بخشش کے حصول کے لیے, ان بنیادوں پر ایک عملی جامہ پہنا ہے. گزشتہ جمعہ بتایا گیا تھا بندہ اگر ایمان میں کامل ہو اور توبہ کرتا رہے تو اس کو بیٹھے بیٹھے دن رات فرشتوں کی مغفرت کی دعائیں ملتی رہتی, چاروں طرف سے آ رہے ہیں, اسے اس کا اندازہ بھی نہیں. جو فرشتے حاملین عرش ہیں اور کروبین ہیں جو عرش کے چاروں طرف موجود ہیں, عرش کا طواف کرتے ہوئے, بڑی ان کی تعداد ہے کھربوں میں. وہ فرشتے ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ دعائیں کریں, استغفار کریں. ان کے استغفار کے کلمات کیا ہیں؟ فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک, یا اللہ بندوں کو بخش دے جو توبہ کرتے رہتے ہیں اور تیرے راستے کے پیروکار ہیں, کسی اور کا راستہ نہیں. یہ برادری کا راستہ, قوم کا راستہ, باپ دادوں کا راستہ, پیروں کا راستہ, مرشدوں کا راستہ, وڈیروں کا راستہ, خود ساختہ اماموں کا راستہ نہیں, تیرے راستے کے پیروکار. یہ دو کام ہم نے کرنے, ایک مستقل استغفار, توبہ کرتے رہو توبہ کرتے رہو, اور دوسرا اللہ کے راستے کی اتباع, اللہ کے رسول کے راستے کی پیروی. تو فرشتوں کی دعائیں ہمیں چاروں طرف سے پہنچتی رہیں گی. اس مقام کی خطورت کو سب سے بڑھ کر رسول اللہ تم جانتے تھے, اور آپ کا فرمان مبارک اور آپ کی عادت مبارکہ, انی اتوب الی اللہ فی الیوم مئۃ مرہ, میں دن میں سو دفعہ توبہ کرتا ہوں. تو ہم کس قدر توبہ کے محتاج ہیں, کس قدر توبہ کے محتاج. عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں ایک مجلس میں اللہ کے پیغمبر کے ساتھ تھا, آپ کی زبان پر یہ الفاظ شروع ہوئے, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, یا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اور یہ الفاظ بھی وارد ہیں, اللہم اغفر لی وتب علی انک انت الغفور الرحیم. مانا کئی دفعہ یہ الفاظ سنے گئے. فرماتے ہیں کہ میں نے گننا شروع کیا, سو دفعہ آپ نے استغفار کیا, یہ کلمہ سو دفعہ آپ نے ایک ہی مجلس میں دہرائے. کیونکہ یہ بات معلوم ہے کہ گناہ بخشوانے کی کیا اہمیت ہے اور کیا ہماری ضرورت ہے. دخلت النار امرأت فی حرہ, ایک عورت جہنم میں داخل ہوئی ایک بلی کی وجہ سے,
رابطہ تھا جس کو اس نے باندھ دیا. فلاحی اطعمت خود نہیں کھلایا, ولا ترکت نہ اس کو آزاد کیا. کہ تاکل من خشاش الارض, وہ زمین میں چل پھر کے اپنی روزی خود ہی تلاش کر لے. فماتت جوع, وہ بلی بھوک سے مر گئی. فرمایا کہ وہ صرف اس عمل کی بنا پر جہنم میں ڈال دی گئی, صرف ایک گناہ کی پاداش. یہ صحیح بخاری کی حدیث, اور طبرانی کبیر میں الفاظ بھی ہیں کہ وہ بلی بھی اس کے ساتھ ہے اور اس کو مسلسل نوچ رہی ہے, اس کی عذاب میں اور اضافے کا موجب بنی ہوئی. تو اس سے دعویٰ کریں کہ ایک ایک گناہ کی کیا اہمیت ہے, اور کیا ہمارے لیے ہلاکت اور بربادی کا باعث ہے, جبکہ توبہ کا راستہ, انابت کا راستہ, جھک جانے کا, رجوع کرنے کا راستہ اس ذات کی طرف جو تواب بھی ہے, ستار بھی ہے, غفور اور شکور بھی ہے, غفار بھی ہے, جس نے توبہ کا اتنا وسیع دروازہ قائم کر کے ہمیں خود توبہ کرنے کی دعوت دی اور بتایا کہ یہ دروازہ رات دن کھلا ہے کسی رکاوٹ کے بغیر. تو اپنے اس مقام کو پہچانو, اس کی ضرورت کا احساس کرو. سب اسی لیے ہے کہ گناہ کا معاملہ سنگین ہے, پاک صاف ہونا ضروری. اللہ تعالیٰ سے توفیق کی سزا ہے کہ اللہ رب العزت ہم گناہ گار ہیں, ہمیں گناہوں سے پاک صاف کر دے, وہ اعمال کی توفیق دے جن اعمال کی برکت سے بندہ گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں عقیدے کی اساس عطا فرما دے, اپنی محبت عطا فرما دے. عقیدے کی سلامتی بھی بہت بڑا ایک سبب ہے گناہوں کی بخشش کا. بالتوفیق بإذن اللہ تعالی اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد. بہت سے دوستوں نے دعا کی اپیل کی ہے اپنے بیماروں کے لیے, اللہ تعالیٰ سب کو صحت کاملہ عاجل اور دائمہ عطا فرما دے. جو ہماری بہنیں یا بھائی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو عافیت دے, اور اللہ رب العزت سب کو شفا عطا فرما دے. وہ شفا کے خزانوں کا مالک ہے, اسی سے شفا کے لیے صدا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما دے. یہ آج کا اعلان جو ہے یہ چوک اعظم کے لیے ہے. یہ ایک دور دراز کا علاقہ ہے لیا کی طرف, اور یہاں ہمارے شاگرد ہی ہوتے ہیں شیخ بلال صاحب, جن دن ہم جامع بکر میں پڑھاتے تھے تو وہ وہاں پڑھا کرتے تھے, اور بڑے متمیز طلبہ میں ان کا شمار ہوتا تھا. کچھ وقت سعودی عرب میں بھی رہے اور وہاں کے علماء سے بھی استفادہ کیا, اور واپس لوٹ کر انہوں نے اپنے علاقے میں چوک اعظم میں یہ ادارہ قائم کیا ہے, جس میں بچے اور بچیاں سب زیر تعلیم ہیں, اور پورا درس نظامی کا جو ہے وہ سلیبس ہے. اللہ تعالیٰ نے کئی دفعہ وہاں جانے کی توفیق دی, ادارہ دیکھنے کی, اور درس بخاری بھی ہم نے کئی دفعہ دیا, کم از کم چار بار تو مجھے یاد ہے. تو بار کام ہو رہا ہے بڑے ایک تسلسل کے ساتھ, اور ہمارے یہ ساتھی بلال صاحب بڑے مخلص بھی ہیں, تو آج ان کے لیے اعلان پیش خدمت ہے. باہر ساتھی کھڑے ہوں گے, آپ تعاون کیجئے. یہ علم کی سرپرستی, کتاب و سنت کی سرپرستی ہے, نگرانی ہے. انشاءاللہ جو طلبہ اور طالبات پڑھیں گے, ایک ایک حرف آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا, اور آپ کو علم بھی نہیں ہوگا کہ چاروں طرف سے اجر و ثواب کہاں کہاں سے آ رہا ہے. بارش ہو رہی, یہ علماء پھیل جاتے ہیں اور پھر دین کی خدمت انجام دیتے ہیں, کوئی مشرق میں, کوئی مغرب میں, کوئی شمال میں, کوئی جنوب میں, کوئی پاکستان میں, کوئی باہر, اور ہر طرف سے اجر بارش کے قطروں کی طرح آپ کی طرف آ رہا ہے اور سیراب کرتا جا رہا ہے. ایک معمولی سا ایک عمل, معمولی سی نیکی, یہ تھوڑا سا تعاون انشاءاللہ مستقبل کا صدقہ جاریہ ہوگا. علم کبھی ختم نہیں ہوتا, علم پھیلتا ہے, ایک سے دس اور دس سے سو چراغ جلتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ توفیق دے, بعد میں آپ جمعے کے بعد تعاون کیجئے گا تاکہ یہ ادارے وسائل سے مالا مال ہوں, وسائل کی کمی کا شکار نہ ہوں, اور پوری ایک آزادی اور قوت کے ساتھ اپنے دین کا کام جو ہے وہ بغیر رکاوٹ کے ادا کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے, اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائے.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم انصر إسلام المسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم ارفع عنا وباء كورونا اللهم ارفع عنا وباء كورونا وارفعه عن سائر بلاد المسلمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى